محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، کل کے سبق میں ہم نے یہاں تک ایک رکوع پڑھا تھا اور آج کے سبق میں ہم یہاں سے شروع کریں گے اور آگے ایک رکوع پڑھیں گے انشاءاللہ۔ دوستو، اگر چینل پہ پہلی مرتبہ آپ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ سے کوئی بھی سبق مس نہ ہونے پائے، چھوٹنے نہ پائے، اور اگر شروع سے ویڈیوز نہیں دیکھے ہیں تو سب ویڈیوز چینل پہ آپ جا کر دیکھ لیں۔ تو چلیے آج کا سبق ہم شروع کرتے ہیں، آپ بھی کتاب کھول لیں، وضو نہیں ہے تو وضو کر لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما اغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا جنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون۔ تو ناظرین، آج کے سبق میں ہم نے یہاں تک ایک رکوع پڑھا اور کل کے سبق میں ہم یہاں سے شروع کریں گے اور آگے ایک رکوع پڑھیں گے۔ دوستو، اسی طرح آپ چینل سے جڑے رہیں اور قرآن پاک پڑھنا سیکھیں۔ پھر ملتے ہیں کل کے سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔